إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفقه ونفثه والفجر وليال عشر والشفع والوتر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام خواتین ملت اللہ تعالیٰ کا ہم مسلمانوں پر بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بعض ایاموں کو بعض پر فضیلت عطا کی اللہ تعالیٰ نے مہینوں کو فضیلت دی جیسے ماہ رمضان ہے ایام میں اللہ تعالیٰ نے جمعہ کے دن کو افضل قرار دیا تاکہ اللہ کے بندے ان فضیلت والے ایام میں اللہ کا قرب حاصل کر سکے، اپنے گناہوں کو معاف کرا سکے اور جہنم سے آزاد کر کے جنت کے حقدار بن سکے۔ انہی فضیلت والے ایام میں ماہ ذلحجہ کے یہ ابتدائی 10 دن ہیں جن میں آج ہم داخل ہو چکے ہیں۔ یہ ابتدائی 10 دن بڑے فضیلت والے، بلکہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک حدیث میں فرمایا افضل ایام الدنیا الایام العشر، کہ جب سے دنیا قائم ہوئی ہے اللہ نے دنیا پیدا کیا، دنیا کے سب سے بہترین دن اگر کوئی ہے تو ذلحجہ کے ابتدائی 10 دن۔ افضل ایام الدنیا، دنیا کے سب سے بہترین دن ذلحجہ کے یہ ابتدائی 10 دن ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان دنوں کی قسم کھائی، ان دنوں کی اہمیت بیان کرنے کے لیے، فضیلت کا اظہار کرنے کے لیے رب العالمین نے قسم کھائی والفجر والیال عشر، کہ قسم ہے صبح کی اور 10 راتوں کی۔ مفسرین نے لکھا کہ 10 راتوں کی اللہ نے جو قسم کھائی ہے ان سے مراد ذلحجہ کے یہ 10 دن ہیں، یہ افضل ہیں، یہ بہترین ترین دن ہیں، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان دنوں کی ان راتوں کی قسم کھائی تاکہ مسلمان اس کی اہمیت کو سمجھ سکے۔ اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو 10 دن ہیں ان کی فضیلت بیان کرتے ہوئے آپ نے فرمایا ما من ایام العمل صالح فیہ احب الی اللہ من ہذہ الایام العشر،
کہ عمل صالح اللہ تعالیٰ کو کسی اور دن اتنا محبوب نہیں، اتنا پیارا نہیں جتنا ان دنوں میں اللہ تعالیٰ کو محبوب اور پیارا ہے۔ ان دنوں میں کیا جانے والا عمل اللہ کو بڑا پسند ہے، بڑا محبوب ہے۔ صحابہ نے سوال کیا، صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، اگر دیگر ایام میں اللہ کا کوئی بندہ رب کے راستے میں جہاد کرتا ہے تو کیا وہ بھی اللہ کو ان دنوں کے کیے گئے اعمال کے مقابلے میں محبوب نہیں، پیارا نہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دیگر دنوں میں اگر کوئی اللہ کے راستے میں جہاد کرتا ہے تو اس سے زیادہ پیارا اللہ تعالیٰ کو ان دنوں میں کیے جانے والا عمل ہے، ان دنوں میں کیے جانے والی نیکی ہے۔ دیگر دنوں میں جہاد کرتا ہے، اس سے زیادہ ثواب، اس سے زیادہ اجر، اس سے زیادہ فضیلت والا عمل ان دنوں میں کیا جانے والا عمل ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا رجل، ہاں ایک شخص ان دنوں کے مقابلے میں آگے بڑھ سکتا ہے، فضل میں، اجر میں، ثواب میں ایک آدمی ان دنوں کے مقابلے میں آگے جا سکتا ہے۔ کون؟ آپ نے فرمایا، خرج رجل، ایک آدمی نکلتا ہے اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کے لیے، لڑائی لڑنے کے لیے، اپنی جان ہتھیلی میں لے کر، اپنا مال لے کر، مال بھی اللہ کے راستے میں قربان کر دیتا ہے اور اپنی جان بھی اللہ کے راستے میں قربان کر دیتا ہے۔ جان بھی قربان کر دیا، مال بھی قربان کر دیا، جان اور مال دونوں قربان کر دیا، تو وہ آدمی ہو سکتا ہے ان دنوں میں کیے جانے والے عمل کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ کے پاس فضیلت اور برتری حاصل کر لے۔ ورنہ ان دنوں میں جو نیک عمل کیا جاتا ہے دیگر سارے لوگوں کے مقابلے میں اللہ کو زیادہ پسند ہے، زیادہ محبوب ہے۔ علماء نے بیان کیا کیوں پسند ہے۔ ان دنوں میں اگر کوئی آدمی کوئی نیکی کرتا ہے، کوئی ثواب کا کام کرتا ہے، کوئی خیر کا کام انجام دیتا ہے تو اللہ کو پسند کیوں ہے؟ میرے دوستو، ان دنوں میں ساری نیکیاں جمع ہو جاتی، سارے اچھے کام، ساری نیکیاں اللہ نے ان ایام میں اکٹھی کر دی ہیں، جمع کر دی ہیں، اسی لیے یہ ایام اللہ کو بڑے پیارے ہیں، بڑے محبوب ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ان دنوں میں کوئی مسلمان نماز پڑھتا ہے، نمازوں کا اہتمام کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کو بڑا پیارا ہے، بڑا محبوب ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضته علیہ، کوئی بندہ میرا قرب پانا چاہتا ہے، مجھ سے قریب آنا چاہتا ہے تو میرے قرب، میرا تقرب حاصل کرنے کے لیے سب سے بہترین کوئی اگر چیز ہے تو فرض نمازوں کا اہتمام کرنا ہے، فرض چیزوں کو بجا لانا ہے۔ فرض کے بعد نوافل کا درجہ بیان کرتے ہوئے نبی علیہ السلام نے حدیث قدسی میں فرمایا کہ رب کریم نے فرمایا، فرض کے بعد ولا يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احب، کہ بندہ فرض ادا کرنے کے بعد نوافل کا اہتمام کرتا ہے تو مجھ سے قریب ہونے لگتا ہے، مجھ سے قریب ہونے لگتا ہے، اتنا قریب ہو جاتا ہے کہ اس بندے کو میں اپنا محبوب بنا لیتا ہوں، اپنا چہیتا بنا لیتا ہے، میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، یہاں تک کہ رب نے فرمایا میں اس کا وہ کان بن جاتا ہوں جس سے سنتا ہے، میں اس کا پیر بنتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، میں ہاتھ بنتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، وہی سنے گا جو اللہ چاہتا ہے، وہی دیکھے گا جو اللہ پسند کرتا ہے، اسی کی طرف چلے گا جو اللہ کو مرغوب ہے، پسندیدہ ہے۔ کوئی غلط کام اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندے سے صادر ہونا دیکھنا نہیں چاہتا۔ میرے محترم مسلمان دوستو،
یہ ایام اس لیے بھی پسند ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے ساتھ ان ایام میں روزوں کا اہتمام کیا کرتے تھے۔ مسند احمد کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسر ذیلحجہ کے ابتدائی 9 دنوں میں روزوں کا اہتمام کرتے، روزہ رکھا کرتے، اور ان ایام میں ایک دن ایسا ہے یوم عرفہ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر کوئی عرفہ کا روزہ رکھتا ہے تو ایک سال پچھلے اور ایک سال اگلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، بخش دیے جاتے ہیں، گناہ دھو دیے جاتے ہیں۔ کون بندہ نہیں چاہتا کہ رب کے سامنے پیش ہو تو اس حال میں آئے کہ گناہوں سے پاک ہو، گناہوں سے صاف ہو۔ گناہوں کا پاک ہونا، گناہوں سے صاف ہونا یہ سب سے بڑی دولت ہے، سب سے بڑی نعمت ہے۔ میرے دوستو اگر کوئی گناہوں سے پاک اللہ سے ملتا ہے تو اس کے لیے یقیناً جنت ہے، اور اللہ ایسے بندے کو دوزخ سے، عذاب قبر سے بچا لیتا ہے۔ تو عرفے کا دن کا کوئی روزے کا اہتمام کرتا ہے، ایک سال پچھلے ایک سال اگلے اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، گناہوں کو دھو دیتا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے ساتھ ان دنوں میں روزوں کا اہتمام کیا، یہ ایام اس لیے بھی فضیلت والے ہیں، برتری والے ہیں کہ ان دنوں میں خرچ کیا جاتا ہے، صدقہ کیا جاتا ہے، مسکینوں کو کھلایا جاتا ہے، اللہ کے راستے میں قربانی کی جاتی ہے۔ قربانی اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے، بڑا پیارا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل الایام عند اللہ یوم النہر ثم یوم القر، یہ 10 دن بڑے فضیلت والے ہیں، لیکن ان 10 دنوں میں بھی اگر کسی دن کو فضیلت حاصل ہے، برتری حاصل ہے، یوم النہر، جس دن بندہ اللہ کے لیے قربانی کرتا ہے، جانور ذبح کرتا ہے، عید کا دن، 10ویں ذیلحجہ کا دن، یوم النہر، ثم یوم القر، اس کے بعد 11ویں تاریخ، اس کے بعد کا دن۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، طور فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے 11ویں تاریخ کو عید کے دوسرے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 5 یا 6 اونٹ ذبح کیے، 5 یا 6 اونٹ اللہ کے راستے میں قربان کیے، قربانی دی آپ نے۔ صحابی فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام جب جانوروں کو ذبح کرنے کے لیے آ رہے تھے تو یہ 5 یا 6 اونٹوں کا مجمع نبی علیہ السلام کے سامنے بڑھ کر آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے تھے، قربان ہونے کے لیے، کہ میں نبی کے ہاتھ سے پہلے قربان ہونا چاہتا ہوں، قربانی حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ میرے دوستو اللہ کے نبی علیہ السلام نے 6 اونٹوں کو ذبح کیا، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمانوں جس کو جتنے گوشت کی ضرورت ہو اس کو لے لو، حاصل کر لو، جس جتنا گوشت چاہیے لے لو۔ نبی علیہ السلام نے عام اجازت دے دی 6 اونٹوں کو ذبح کرنے کے بعد کہ جتنا گوشت حاصل کرنا چاہتے ہو، پانا چاہتے ہو، لینا چاہتے ہو، اپنے دامن کو، اپنی جھولیوں کو گوشت سے بھر لو۔ نبی علیہ السلام نے جانور ذبح کیا، اللہ کے راستے میں قربانی دی، مساکین اور غربا کو عام اجازت دے دی کہ جتنا گوشت چاہتے ہو لے لو، حاصل کر لو۔ میرے محترم مسلمان دوستو یہ ایام اس لیے بھی فضیلت والے ہیں، اس لیے بھی برتری رکھتے ہیں کہ ان دنوں میں ایک ایسی عبادت کی جاتی ہے جو کسی اور دنوں میں، کسی اور مہینے میں انسان کو، مسلمان کو میسر نہیں۔ اللہ کے گھر کا طواف کرنا، اللہ کے لیے حج کرنا، مزدلفہ میں رات گزارنا، منا میں راتیں گزارنا، عرفہ میں وقوف کرنا، یہ وہ عبادت ہے جو صرف انہی دنوں میں انجام دی جاتی ہے۔ کسی اور دن انسان حج کرنا چاہے نہیں کر سکتا، کسی اور دن
عرفہ میں وقوف کرنا چاہے نہیں کر سکتا، منا میں راتیں گزارنا چاہے نہیں کر سکتا، جمعرات کو کنکریاں مارنا چاہے نہیں کر سکتا۔ یہی وہ ایام ہے، ان دنوں میں یہ معظم کام، یہ بڑی نیکیاں انجام دی جاتی ہیں۔ اسی لیے ایام اللہ کو بڑے پیارے ہیں، بڑے محبوب ہیں۔ میرے محترم مسلمان دوستو، ان دنوں میں نماز ادا کی جاتی ہے، ان دنوں میں روزہ رکھا جاتا ہے، ان دنوں میں صدقہ کیا جاتا ہے، ان دنوں میں حج کیا جاتا ہے۔ انہی ایام میں رب کی توحید، اس کی کبریائی، اس کی بڑائی کا اعتراف کیا جاتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عرفہ کے دن کا ذکر بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ سب سے بہترین دعا عرفہ کے دن جو میں نے اور مجھ سے پہلے انبیاء نے کہی ہے وہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دعا کو سب سے بہترین دعا قرار دیا، سب سے افضل ذکر قرار دیا جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اور آپ سے پہلے انبیاء نے اس دعا کو استعمال کیا، اس دعا کو کہا۔ میرے محترم مسلمان دوستو، اس دعا میں رب کی کبریائی، اس کی بڑائی، اس کی توحید کا اعتراف ہے اور معبودہ باطلا کی عبادت کی نفی ہے، بندہ توحید کا اعتراف کرتا ہے۔ اور انہی ایام میں بندہ اللہ کے دربار میں حاضر ہوتا ہے، تلبیہ پکارتا ہے۔ میرے محترم مسلمان دوستو، آپ اندازہ لگائیں، جب کوئی بندہ حج کے لیے روانہ ہوتا ہے، سارے جسم کے کپڑے اتار دیتا ہے، دو چادریں استعمال کرتا ہے، دو سفید چادریں جو اس کو موت کی یاد دلاتی ہیں کہ انسان جب مر کر قبر میں پہنچنا ہے، ایسی ہی چادروں میں اس کو کفنایا جائے گا، ایسی ہی چادروں میں اس کو قبر کے حوالے کیا جائے گا۔ ساری چیزیں جسم سے نکال دیتا ہے، کس کے لیے؟ رب کی خاطر، اللہ کی توحید کا اعتراف کرنے کے لیے احرام باندھتا ہے، تلبیہ پکارتا ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، لبیک لا شریک لک۔ تلبیہ پکارتے ہوئے بندہ کہتا ہے کہ اے میرے رب، میں نے کپڑے نکال دیے ہیں، تیرے حکم کی تعمیل کی ہے، جسم پر جن چیزوں کو تو نے استعمال کو حرام قرار دیا ہے، اگرچہ دیگر ایام میں جائز تھے، اے اللہ میں نے ان ساری چیزوں کو ترک کر دیا ہے، میں اعتراف کرتا ہوں، لبیک اے اللہ، تیرے در پہ میں حاضری دے رہا ہوں، لا شریک لک، تیرے علاوہ عبادت میں کوئی مستحق نہیں اور عبادت میں تیرا کوئی شریک نہیں، اے اللہ میں اس کا اعتراف کرتا ہوں، توحید کا اعتراف کرتا ہے بندہ۔ میرے محترم مسلمان دوستو، طواف کرتا ہے رب کے گھر کا، گویا کہ اعتراف کرتا ہے اللہ میں تیرے گھر کا طواف کر رہا ہوں، اس گھر کے علاوہ کسی اور گھر کا طواف ناجائز ہے، حرام ہے۔ حجر اسود کو بوسہ دیتا ہے نبی علیہ السلام کے اتباع میں، تو گویا کہ اعتراف کرتا ہے اس پتھر کے علاوہ کسی اور پتھر کو چھونا، چومنا، بوسہ دینا، گویا کہ اعتراف کرتا ہے حرام ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے کعبۃ اللہ کا طواف کرتے ہوئے حجر اسود پہ پہنچے تو فرمایا، کہا یا حجر، انی اعلم انک حجر لا تضر ولا تنفع، کہ پتھر میں جانتا ہوں ایک بے جان پتھر ہے، تیرے اندر جان نہیں، لا تضر ولا تنفع، نقصان نہیں پہنچا سکتا، فائدہ بھی نہیں دے سکتا۔ حجر اسود اگر فائدہ نہیں دے سکتا، نقصان نہیں پہنچا سکتا، وہ پتھر جو جنت سے نازل ہوا، وہ پتھر جو دودھ سے زیادہ سفید تھا، جس کو بنو آدم کے گناہوں نے کالا کر دیا، وہ پتھر اگر نفع اور نقصان کا مالک نہیں ہے، کوئی اور پتھر کیا نفع دے سکتا ہے، کیا نقصان پہنچا سکتا ہے، کوئی درخت کیسے نافع اور ضار ہو سکتا ہے،
لا تضر ولا تنفع. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تیرے اندر نفع دینے کی صلاحیت نہیں، نقصان پہنچانے کی صلاحیت نہیں، تو پھر بوسا کیوں دیا جا رہا ہے؟ سوال پیدا ہوتا ہے. اگر نفع نہیں پہنچا سکتا، نقصان نہیں دے سکتا، تو بوسا کیوں دیا جا رہا ہے؟ فرمایا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اگر نبی علیہ السلام نے تجھے بوسا نہ دیا ہوتا تو میں بھی بوسا نہ دیتا. اتباع سنت میں میں بوسا دے رہا ہوں. حج کے اعمال میں سے ایک عمل ہے، طواف کے اعمال میں سے ایک عمل ہے. طواف کا آغاز یہی سے ہوتا ہے، نبی نے بوسا دیا، نبی کی اتباع میں میں بوسا دے رہا. اگر نبی کو دیکھا نہ ہوتا تو کبھی میں تجھے بوسا نہ دیتا. توحید کا اعتراف کرتا ہے بندہ. میرے محترم مسلمان دوستو، انسان کو سوچنا چاہیے کہ یہ وہ ایام ہیں، اس میں توحید کا اعتراف ہے، اس میں نماز ہے، اس میں روزہ ہے، اس میں زکات ہے، اس میں حج ہے. ساری عبادتیں انہی ایام میں اللہ تعالیٰ نے جمع کر دی ہیں، اکٹھی کر دی ہیں، اسی لیے یہ ایام سب سے افضل ہیں. تو بندے کو کیا کرنا چاہیے؟ بہت سارے مسلمان ماہ رمضان کے آخری 10 دنوں کا، 10 راتوں کا تو اہتمام کر لیتے ہیں، لیکن ان 10 ایام کا اہتمام مسلمانوں کے پاس نہیں پایا جاتا. میرے دوستو، بڑی فضیلت والے ایام ہیں، بڑی فضیلت والے دن ہیں. سب سے بہترین ایام قرار دیا نبی علیہ السلام نے. اس میں غنیمت جانے، عبادت کے کام کثرت کے ساتھ انجام دے. کون سے عبادت کے کام؟ وہی جو مسلمانوں پر واجب ہیں، فرض ہیں. نماز ہے، نمازوں کا اہتمام کریں، نوافل کی عادت ڈالیں، سنتوں کو ادا کرنے کی کوشش کریں. 9 دنوں میں اگر روزہ رکھ سکتے ہوں تو روزوں کا اہتمام کریں، ساتھ میں اللہ کے راستے میں صدقہ اور خیرات کریں. صدقہ اور خیرات کوئی بندہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا غضب، اس کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے. توبہ اور استغفار کریں اور اللہ کا ذکر کا اہتمام کریں. جیسے کہ میں نے بتایا کہ سب سے بہترین ذکر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اللہ کے ذکر کا اہتمام کرتا ہے. تو میرے محترم مسلمان دوستو، ساتھ میں نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنے ان بندوں پر فخر کرتا ہے جو عرفہ کے دن رب کے ذکر کا اہتمام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ بندوں پر فخر کرتے ہیں، فرشتوں سے سوال کرتے ہیں کہ میرے بندے مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ مجھے یاد کر رہے ہیں، اپنے گناہوں کا اعتراف کر رہے ہیں، مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ اللہ فخریہ طور پر اپنے فرشتوں کے سامنے ان بندوں کا تذکرہ کرتے ہیں. اور ساتھ میں نبی علیہ السلام نے فرمایا سب سے زیادہ عرفہ کے دن اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے، جہنم سے آزادی ملتی ہے. سب سے زیادہ بندوں کو رب کریم عرفہ کے دن جہنم کی آگ سے آزاد کرتے ہیں. اس سے بڑھ کر مومن کا مطمئن نظر کیا ہوتا ہے؟ اس سے بڑھ کر فضیلت والی بات کیا ہو سکتی ہے کہ کوئی بندہ جہنم سے آزاد ہو جائے، جہنم سے چھٹکارا پا جائے. لہذا میرے محترم مسلمان دوست، یہ جو ایام ہیں سب سے افضل ایام ہیں، سب سے بہترین ایام ہیں. میں نے شروع میں حدیث بیان کی تھی، پھر وہ حدیث میں دہرانا چاہتا ہوں. نبی علیہ السلام نے فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من هذه الایام العشر، کہ اللہ تعالیٰ کو عمل صالح اگر کسی دن سب سے زیادہ پسند ہے تو وہ یہی 10 دن ہے. سب سے زیادہ پسندیدہ، سب سے زیادہ محبوب عمل صالح اللہ تعالیٰ کو ان 10 دنوں میں پسند کرتا ہے. صحابہ نے سوال کیا، صحابہ نے پوچھا ولل جہاد فی سبیل اللہ، کہ یا رسول اللہ اگر اللہ کے راستے میں کوئی جہاد کرتا ہے تو کیا اس کا عمل بھی اللہ کو ان دنوں میں کیے جانے والے اعمال سے زیادہ محبوب ہے؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے سے زیادہ ثواب ملے گا، اجر ملے گا، سوائے ایک شخص کے، اپنا مال لے کر، اپنی جان لے کر رب کے راستے میں نکل پڑتا ہے، جان بھی قربان کر دیتا ہے، مال بھی قربان کر دیتا ہے. تو اسی صورت میں اللہ تعالیٰ اس کو اجر اور ثواب، فضیلت وہ عطا کرے گا
جو ان 10 دنوں سے بڑھ کر ہوگی، زیادہ ہوگی۔ میرے محترم مسلمان دوستو، اخیر میں ایک بات کی طرف تنبیہ کر کے میں اپنے بات کو ختم کروں گا۔ جو احباب قربانی کا ارادہ رکھتے ہوں، نبی علیہ السلام نے فرمایا اس کو چاہیے کہ ان 10 دنوں میں ناخن نہ کاٹے، اس کو چاہیے کہ ان 10 دنوں میں اپنے بالوں کو نہ تراشے، نہ کاٹے اور نہ منڈائے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کی یہ حدیث اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ قربانی کا ارادہ کرنے والا، اللہ کے راستے میں قربانی دینے والا، اس کے لیے حرام ہے کہ ناخن تراشے، اس کے لیے حرام ہے کہ اپنے بالوں کو ان 10 دنوں میں کاٹے یا اپنے بالوں کو منڈائے، اس کے لیے یہ چیزیں انجام دینا حرام ہے۔ قربانی کرنے کے بعد تراشنا یا ناخن کاٹنا نبی علیہ السلام کا شیوا اور آپ کی سنت رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو نبی علیہ السلام کے اتباع اور آپ کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان 10 دنوں کی اہمیت اور فضیلت کو جان کر کثرت کے ساتھ نیکیاں اور عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کی گئی نیکیوں کو قبول فرمائے، جنت میں جگہ دے، جہنم اور قبر کے عذاب سے بچائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال صالحہ کو قبول فرمائے، میزان حسنات میں شامل فرمائے، حسن خاتمہ نصیب فرمائے، سوء خاتمہ سے بچائے، جہنم اور قبر کے عذاب سے بچائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بلال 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 بلال